बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। स्टोरी यही है, सीधी सीधी बात है, ताख़ीर क्यों हो रही है, आइनी तरमीम में क्यों ताख़ीर हो रही है, इस क्यों का जवाब दूंगा। आपके अगर जहन में है वो वजह नहीं है, बहुत सारी एक ऐसी वजह है जो कि हिला के रख देने वाली वजह है, जो कि आपके पैरों तले से ज़मीन निकाल के रख देने वाली वजह है। वो मैं वजह बयान करूँगा और सबके सामने मैं इस पे तबसरा भी करता हूँ। इमरान खान से मुलाकात भी हुई कल, उस मुलाकात के बाद एक नया ढंढोरा, उस मुलाकात के बाद जेल इंतज़ामिया की कोई वजाहत आ गई कि जी कुकड़ शुकड़ जारी हैं, सब कुछ हम प्रोवाइड कर रहे हैं। उस मुलाकात के बाद बहुत कुछ हुआ। अब मौलाना साहब ने कहा है जनाब एक दिन और देख लेते हैं, यानी आज तक। इसी वजह से वफाकी काबीना का जो इजलास है वो आज 2:30 बजे है, अगर वो आगे ना हुआ तो, और कौमी सेनेट का इजलास 3 बजे है, कौमी असम्बली का इजलास 6 बजे है। अब सारे कह रहे हैं कि जी आज हर सूरत में हो जानी है। ये क्यों हो रही है ताख़ीर, इसकी वजूहात आपके सामने रखूँगा, बहुत ही वजूहात बयान कर। और मौलाना साहब के तो मान गए हैं, हमें यही बताया जा रहा है कि मौलाना साहब तो मान गए हैं। अलबत्ता वो कहते हैं कि यार वो भी मान जाएं, हालांकि उनकी सियासी पार्टी का, सियासी कमेटी का इजलास हुआ है और वो उस इजलास में उन्होंने दो टोक कह दिया है पीटीआई ने कि हम इसका बाइकाट करेंगे, हम बिल्कुल इसके हिस्सा नहीं बनेंगे, ना सेनेट में ना यहाँ पर। लेकिन अब नंबर भी पूरे हैं, बार बार कह रहे हैं, यहाँ तक के बताया गया और मेरे अपने ज़राए भी कंफर्म कर रहे हैं कि मौलाना साहब के बग़ैर भी नंबर पूरे हो गए थे। कंसेंसस की आखिरी हद तक चले गए हैं सारे लोग, इत्माम हुज्जत हो गया है, फिर भी ताख़ीर क्यों है, वजह क्या है या वजूहात क्या हैं, इस पे ज़रूर बात करेंगे। सबसे पहले तो ये जो जेल गए हैं ना और उनकी जो वाट लगी है और उनकी जो बेइज्जती हुई है ना, वो बाहर खिफ़त छुपा नहीं रहे थे बेचारे, वो छुपाए नहीं छुप रही थी। बस ये सब कुछ मैं आपके सामने एक एक लफ्ज़ और एक तजिया और दबंग किस्म का तबसरा तजिया करता हूँ। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। कोई वीडियो आप, अच्छा कुछ लोग कह रहे हैं कि जी हम तक वीडियो नहीं पहुँच रही, तो वो आप काइंडली यूट्यूब मेरा चैनल ZN न्यूज़ आके विज़िट कर लिया करें, वहाँ से भी आज, चाहे वो फेसबुक पेज हो, तो इस वजह से वो पता नहीं क्यों वजूहात हैं। तो बहरहाल अब, और साथ ही हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी लग रहे हैं। अल्लाह के करम और आपके तावन से आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, आप अपने वालदैन के लिए प्यासों को पानी पिलाइए, एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है, इससे आप पता कर सकते हैं। हामिद रज़ा साहब वो भी मुलाकात में शामिल थे, बाकी बहुत सारे लोग भी। अब जब ये ख़बरें आईं बाहर, और चूँकि बाहर आईं और जेल इंतज़ामिया ने वो रिकॉर्डिंग भी की थी, हामिद रज़ा साहब ख़ुद कह रहे थे कि जेल इंतज़ामिया ने हमारी रिकॉर्डिंग भी की है गुफ्तगू की, तो फिर ऐसे मुकर तो नहीं सकता बंदा। फिर तो बहुत सारी ख़बरें बाहर आई कि इनकी वाट लग गई है खान ने। उन्होंने कहा है आपने मुझे निकाला नहीं है बाहर, आपने मेरे लिए किया क्या है। मैंने आपको कहा था कि ये जो SCO कॉन्फ्रेंस हो रही है इस पे एहतजाज करना है, इसको सबूताज करना है, आपने क्या किया है, आपने कुछ भी नहीं किया। और दूसरे सांस में कहा कि जी मैं तो 100, वो खान साहब ने हमें कहा है कि मैं 100 साल तक जेल में रहने के लिए तैयार हूँ, कि वो 100 साल तक है। वो गया और वो बाहर आए तो वो कहें जनाब मुशक्ति ले लिया गया था, वो बिजली बंद हो गई थी, वो मेरा खाना ख़राब हो गया था, मुझसे अखबार ले लिया गया, मुझसे ये किया गया वो, कि इधर एक तरफ ये रोना है और दूसरी तरफ यूथियों को चूना लगा रहा है, मैं 100 साल तक रहने के लिए तैयार हूँ। हामिद रज़ा साहब जो कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन हैं, वो भी साथ गए। वो निकले तो क्या कह रहे थे, उसके बाद मैंने आपको 2 बड़ी यूनिक सी वीडियो क्लिप्स सुनवाने हैं और फिर उसके बाद मैंने बताना है कि हुई ताख़ीर तो कुछ बायसे ताख़ीर भी था। हाँ ठीक है ना, ये क्या था, आप आते थे मगर कोई अनागीर भी था। ये कौन था अनागीर, और ये इनागीर कौन था, ये ताख़ीर के सबब क्या थी, ये आपको बताता हूँ। लेकिन पहले ये सुन लीजिए।
ہنستا ہوا چہرہ مرجھایا ہوا لگ رہا ہے سر. ہاں جی ہنستا ہوا چہرہ آج مرجھایا ہوا لگ رہا ہے. کیا وجوہات نہیں مرجا سکتا. لگ رہا ہے کیا سر؟ بات بانی پٹیل سے ملاقات میں کیا بات؟ نہیں دیکھیں خان صاحب کو میں نے کم از کم تمام تفاصیل سے آگاہ کیا. انہیں قید تنہائی میں رکھا گیا. انہوں نے سب سے پہلے تو اپنی صورتحال بتائی. پہلے 5 دن انہیں ایون بجلی کی فیسلٹی بھی نہیں تھی اور 6x8 کا ہارڈلی سیل ہوگا جہاں پر انہیں رکھا گیا ہے. کوئی انہیں مل نہیں سکتا. ان کے پاس جو واک کی فیسلٹی تھی وہ بھی واپس لے لی گئی ہے. جرنل بھی ان کے پاس اویلیبل نہیں ہے. اخبار بھی ان کے پاس اویلیبل نہیں ہے. ٹی وی ان کے پاس اویلیبل نہیں ہے. بلکہ میں نے خان صاحب سے پوچھا کہ کیا آپ کو علیمہ آپا اور عظمیٰ آپا کی گرفتاری کے بارے میں آگاہی ہے؟ تو خان صاحب نے کہا کہ مجھے ہمیں آگاہی نہیں ہے. ترمیم کے حوالے سے کیا بات ہوئی؟ ترمیم کے حوالے سے خان صاحب نے ایک تو مولانا صاحب کے کردار کو اپریشیٹ کیا. دوسرا انہوں نے کہا کہ آپ مولانا صاحب کے ساتھ مذاکرات کو جاری رکھیں. ہم نے جو چیزیں مسودے کے حوالے سے تھیں وہ خان صاحب کے ساتھ ڈسکس کی. اب وہ مولانا صاحب آتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ ڈسکس کریں گے. کسی بات پہ تحفظات پہلے بھی خان صاحب کسی بات پہ تحفظات ہیں؟ یہ چیزیں جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. سر آپ پہلے تفصیل بتا دیں. میں وہاں پر اندر دیے بغیر تو نہیں آپ کو بتا سکتا. لیکن خان صاحب نے ایک چیز اور کہی ہے کہ یہ 5 لوگ اور 4 مزید لوگ، علی امین گنڈا پور صاحب، عمر ایوب صاحب، شبلی فراز صاحب اور احمد بشر صاحب. خان صاحب نے کہا کہ میں اب دوبارہ ان 9 لوگوں کے ساتھ مشاورت کروں گا. آپ کو جو چیز انہوں نے ہمیں بتائی ہیں اس پہ اب ہم مولانا صاحب کے ساتھ گفتگو کریں گے. پھر اس کا جو رزلٹ نکلے گا اس مولانا صاحب کے مسودے پہ سر. تھینک یو. آپ نے سن لیا. وہ کہتے ہیں جناب پھر سے ملاقات پہ آئے، میں پھر سے مشاورت کروں گا. یعنی کہ ملاقاتیں اسی طرح سے لگی رہیں. میں مشاورت کے نام پہ، اور کمیٹی نے آ کے اجلاس کیا. انہوں نے کہا جناب کہ، اور میڈیا نے بتایا کہ ان کی تو واٹ لگائی ہے، اسی وجہ سے جو باہر نکلے ہیں تو ان کے چہرے لٹکے ہوئے تھے، منہ ان کے لٹکے ہوئے تھے، بات کرنے کے یہ قابل تک نہیں تھے. اور یہ جناب اس طریقے سے اپنی خفت چھپا رہے ہیں. ایک طرف یہ ہے کہ ان کا سیل بڑا تنگ ہے، اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں وہ جو چیتے کی طرح دوڑتا تھا وہ دوڑ ختم ہو گئی ہے. وہ بڑا ایک عجیب و غریب سی صورتحال ہو گئی. اور میں کہتا ہوں پتہ نہیں کیا ہے. بس اسی طریقے سے یہ ایک کلپ سن لیں. یہ جناب جو یہ بھی مکافات عمل ہے یار. کیسا مکافات عمل ہے. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے انسان سوچتا ہی نہیں ہے. انسان اپنے آپ کو زمین پر نعوذ باللہ خدا سمجھ لیتا ہے. تو پھر آپ کو پتہ ہے وہ پھر بڑا مغرور بن جاتا ہے. بہت ہی اکڑ کے چلتا ہے. بلکہ اس ذات نے زمین پر اکڑ کے چلنے سے منع کر دیا ہے. یہ آپ ذرا سنیں، بڑی زبردست قسم کی جس نے بھی ویڈیو سیٹنگ کی ہے. یہ لیجیے. خان صاحب جب سے جیل گئے ہیں انہوں نے پہلی مرتبہ اپنے جیل اور جیل میں سیل کی حالت پہلی مرتبہ بتائی ہے. خان صاحب کو گزشتہ 2 ہفتے سے اخبار نہیں مل رہا. نواز شریف میں تمہیں اب یہ آج سن لو میری غور سے بات، اور تمہیں یہاں عام جیل کے اندر ڈالیں گے، وی آئی پی جیل نہیں ہوگا. خان صاحب نے 2 ہفتے تک کوئی ایکسرسائز نہیں کیا. خان صاحب کے پاس کوئی ٹی وی کی فیسلٹیز نہیں ہے. نواز شریف کہتے ہیں جی، میں کہتے ہیں جی ایئر کنڈیشن لگا دو جیل میں، اب ٹی وی چاہیے جیل میں. ہم نے آپ کو جیل سزا کے لیے بھیجا ہوا ہے. آدھی پبلک تو خوشی سے جیل میں جائے گی اگر ان کو ٹی وی بھی مل جائے، کھانے بھی مل جائے، ایئر کنڈیشن بھی مل جائے. سزا تو نہ ہوئی ہے. دیکھ لیا، سن لیا. یہ اکڑ ہوتی ہے، یہ فرعونیت رعونت ہوتی ہے. اب وہی افتخار عارف والی بات ہے کہ یہ وقت کس کی رعونت پہ خاک ڈال گیا. یہ کون بول رہا تھا خدا کے لہجے میں؟ او بھائی خدا کے لہجے میں نہ بولو. وہ تو فرعون کو ایک مچھر نے مار دیا تھا. انسان کو بہت ہی عاجزی سے کام لینا چاہیے، سر جھکائے رکھنا چاہیے. انسان کو مجذوب ہونا چاہیے، عاجز ہونا چاہیے. یہ ایسا اکڑ والی زندگی اور اکڑ والا اقتدار. اس بیچارے نے سمجھا تھا میں ہمیشہ ہی اقتدار میں رہوں گا اور نواز شریف ہمیشہ ہی جیل میں رہے گا. کبھی ایسا ہوتا ہے؟ ہمیشہ اقتدار ایک ہی ہستی کا ہے، پروردگار عالم خداوند کریم اللہ تعالیٰ کا اقتدار ہے. ہمیشہ کسی کا اقتدار رہ سکتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب مسئلہ یہ ہے کہ میں قربان جاؤں اپنے جیل اور پنجاب حکومت اس میں کیا کیا زبردست باتیں کی ہیں. یہ لیں جناب، وضاحت جاری ہو گئی ہے، پریس ریلیز جاری ہو گئی ہے 19 تاریخ کو، یعنی کل. وضاحت یہ جیل کی طرف سے
از دفتر سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل راولپنڈی وضاحت بابت فراہمی سہولیات بانی پی ٹی آئی مقید سینٹرل جیل راولپنڈی اس ضمن میں تحریر خدمت ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو جیل ہاضہ میں قانون و قاعدہ کے مطابق بی کلاس کی تمام سہولیات میسر ہیں، جس میں ان کی خوراک، صحت، مطالعہ سمیت ورزش وغیرہ کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ واضح رہے کہ بانی پی ٹی آئی کے احاطہ میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی جاری اور ساری ہے۔ گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے دی گئی بی کلاس سہولیات کی روشنی میں ان کو اپنا کھانا تیار کروانے کے لیے باقاعدہ ایک قیدی کک فراہم کیا گیا ہے، جو کہ ان کا ناشتہ دوپہر اور شام کو کھانا تیار کرتا ہے، جیسا کہ گزشتہ دنوں کے کھانے کی تفصیل درج ذیل ہے۔ ناشتہ: کافی، چیا سیڈ، چقندر کا جوس، دہی، بسکٹ اور کھجوریں، اور میں قربان جاؤں، ٹھیک ہے جی۔ دوپہر کا کھانا: کڑی پکوڑا، دیسی مرغی، دہی، چپاتی، کوک، سلاد اور گرین ٹی۔ شام کا کھانا: دلیا، کوکونٹ کا جوس اور انگور وغیرہ۔ واضح رہے کہ کھانا متعلقہ اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل کی نگرانی میں تیار کیا جاتا ہے اور مناسب چیکنگ کے بعد بانی پی ٹی آئی کو کھانا دیا جاتا ہے۔ جیل ہاضہ میں متعین ڈاکٹرز دن میں 3 مرتبہ مذکورہ حوالاتی کا معائنہ کرتے ہیں، ان کے تمام وائٹل چیک کیے جاتے ہیں۔ گزشتہ 2 ہفتوں کی چیکنگ کے دوران مذکورہ حوالاتی کو کسی بھی قسم کی بیماری نہ ہے اور مکمل طور پر صحت مند ہیں، اور ان کے وائٹل بالکل مقررہ معیار کے مطابق ہیں۔ 2 روز قبل پیمز ہسپتال اسلام آباد کے ماہر ڈاکٹرز نے ان کا طبی معائنہ کیا اور ان کو صحت مند ہونے کی رپورٹ تحریر کی۔ اس کے ساتھ بانی پی ٹی آئی کو روزانہ کی بنیاد پر اخبار کی سہولت بھی میسر ہے۔ مزید برآں بانی پی ٹی آئی کو واک، ایکسرسائز کی مکمل سہولیات میسر ہیں اور اپنے احاطے کے کھلے صحن میں 2 گھنٹے ہر روز ایکسرسائز کرتے ہیں، اور جیل قواعد و ضوابط اور گورنمنٹ کی طرف سے بی کلاس جاری کردہ سہولیات میں جیل انتظامیہ ان کی حفاظت، سیکیورٹی اور صحت کے حوالے سے اپنے فرائض منصبی بھرپور انداز میں ادا کر رہی ہے۔ سوشل میڈیا اور سیاسی جماعتوں کی طرف سے بانی پی ٹی آئی کی جانب سے جو خبریں اور افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں، اس میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے۔ ماشاءاللہ، دیکھا ہے، جیل حکام نے کہہ دیا ہے، اچھے بچوں کی طرح حکومت نے کہہ دیا ہے کہ جی کوکڑ بھی جاری ہیں، بکرے بھی جاری ہیں، جوس بھی جاری ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا جاری ہے، ایکسرسائز بھی جاری ہے، سب کچھ جاری ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ وہ کہہ دیا ہے، یہ پکنک پہ گیا ہوا ہے یا جیل میں گیا ہوا ہے؟ آپ نے دیکھا، اگر آپ کو اس طرح سے آپ نے رکھنا ہے تو واقعی ٹھیک کہتا ہے، میں 100 سال بھی بیٹھا رہوں گا۔ جیل کو جیل سمجھ کے کریں۔ اب ضمیر جاگی ہے ان کے اپنے بندوں کا۔ سنا ہے بہت سارے لوگ بتا رہے ہیں، مولانا صاحب کے بہت سارے بندوں کا بھی ضمیر جاگا ہے، جس کی وجہ سے مولانا صاحب خفا بھی ہوئے ہیں۔ اس وجہ اب مولانا صاحب اور پیپلز پارٹی کے مصوب کا تو ہو گیا اتفاق مکمل۔ حالانکہ بلاول صاحب نے کہا تھا کہ بھائی مسودہ آپ لوگوں کا ہے، ہمارا ہے ہی نہیں، ہم نے تو جو دیا تھا آئینی عدالت، باقی یہ وہ مسودہ تو آپ لوگوں کا، ہم نے اس پر اتفاق کیا آئینی بینچ پر۔ لیکن اگر آپ اتفاق نہیں کریں گے اور پھر بھی آپ وہ اس طرح سے لنگر آن کریں گے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پھر ہمیں کچھ کرنا پڑے گا، اور پھر ہم بروٹ میجارٹی سے کریں گے۔ اور بالکل خان صاحب کو بھی پتہ ہے کہ 11 لوگ ان کے قبضے میں آ چکے ہیں اور وہ بالکل کنونسڈ ہیں۔ کل مان گئے ہیں خود بیرسٹر گوہر بھی کہ جی کوئی سلیم رحمان صاحب ہیں، کوئی زرکا تیمور صاحبہ ہیں، کوئی اور کچھ اس طرح کے لوگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے سینیٹر یہ جناب۔ اچھا، اب وہ کہہ رہے ہیں، پہلے تو کہہ رہے تھے نا اغوا کی ہے، اب وہ کہتے ہیں ان کے گھروں کا گھیراؤ کریں گے۔ بھائی اگر وہ اغوا ہوئے ہیں تو پھر تو مجبور ہوں گے نا بیچارے، پھر آپ ان کے گھروں کا گھیراؤ کیوں کریں گے ووٹ دینے پر؟
آپ ان کو انتقام کا نشانہ کیوں بنائیں گے اس طریقے سے؟ اگر وہ اغوا ہوئے ہیں تو پھر تو اغوا، اور وہ سینٹ کے اندر چیئرمین سینٹ کو آ کے کہیں کہ جی ہم تو ووٹ نہیں دینا چاہتے کیونکہ ہمیں تو اغوا کیا گیا ہے، بھائی ہمت کریں نا، ٹھیک ہو گیا۔ وہ خود آئے ہیں، زورانے اٹینڈ کر رہے ہیں، ادھر بکرے شکرے کھا رہے ہیں، آپ کو ایویں ہی انہوں نے چونا لگایا ہوا ہے کسی نے کہ وہ اغوا ہوئے ہیں، کسی کا کوئی بندہ اس طریقے سے نہ اغوا ہوا ہے۔ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں نا، کچھ لالچ بھی ہوتا ہے، کچھ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اب وہ پتہ چلتا ہے کہ فلاں بندہ تو بالکل ہی اس کی سیاسی موت واقع ہو گئی ہے، تو ہر بندہ اپنا اپنا نیا ٹھکانہ، یہ شروع ہی سے ہی ہے، کو آج سے تھوڑی ہے، تو وہ پھر اپنا وہ بالکل، اور وہ اب وہ کہتے ہیں کہ ضمیر جاگ گیا ہے، تو یہ کہتے ہیں ضمیر نہیں جاگا، آپ نے لالچ دی ہے، دھونس دھمکی دی ہے۔ یہ میں آپ کو کلپ سنوا رہا ہوں کہ جب ضمیر جاگے تھے، اور جب یہ اس وقت بھی جب ضمیر جاگے تھے، اللہ بخشے حاصل بزنجو صاحب کو، جب وہ آئے تھے ان کے مقابلے میں، صادق سنجرانی کے مقابلے میں، تو پھر کیا ہوا تھا؟ اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ جب سامنے گنے اٹھے اور کھڑے ہوئے لوگ سیاسی جماعتوں کے، تو وہ 64 تھے، اور پھر جب وہ ووٹ نکلے تو 64 والے وہ 50 یا 51 بن گئے۔ تو یہ تو پھر اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کاموں میں۔ آپ کہیں کہ میں ادھم مچاتا رہوں، اور پھر جب آپ کا اقتدار جائے تو آپ کے ساتھ کوئی ادھم، یہ کوئی مکافات عمل بھی ہے یا نہیں ہے؟ آپ اس پر بھی یقین رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے؟ ایک مسلمان کا، ایک انسان کا اس پر تو یقین رکھنا چاہیے۔ یہ تو کوئی ایسے، آپ اگر مغرب کے ان کی سٹڈی کریں نا کبھی بکس کی، اور جو کہ انگریز رائٹر ہیں اس طرح سوشل ایشوز پر، وہ بھی اس مکافات عمل پر یقین رکھتے ہیں۔ یہ ذرا آپ دیکھیے یہ اس وقت کیا فرما رہے تھے ضمیر جاگنے کو، کہ جب حاصل بزنجو کے بجائے وہ جنرل فیض نے ووٹ ڈلوا دیے تھے صادق سنجرانی کو، یہ اس وقت کیا کہہ رہے تھے؟ یہ ذرا سن تو لیجئے، یہ لیجئے۔ کے اندر فیصلے کرتے ہیں اور دربار لگا کے اپنے سینیٹرز کو غلاموں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں۔ آج اس کی نفی ہوئی ہے، کیونکہ سینیٹر صاحبان نے جو پیپلز پارٹی میں ہیں، پی ایم ایل این میں ہیں، باقی پارٹیز میں ہیں، انہوں نے اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کیا ہے۔ پی ایم ایل این کے لوگ، میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ووٹ ہمارے بڑھیں گے، کام اگر اس کا مطلب آپ نے پی ایم ایل این کے بندے توڑ لیے؟ نہیں، ہم نے نہیں توڑے، لوگوں کا ضمیر جاگنا شروع ہو گیا، لوگوں کا ضمیر جاگنا شروع ہو گیا، اور لوگ ہم نے نہیں توڑے، لوگوں کا ضمیر جاگنا شروع ہو گیا ہے۔ اس وقت ضمیر جاگا تھا تو اب کیا جاگ رہا ہے؟ ٹھیک ہے نا، اب آپ کو سمجھ تو لگ گئی ہوگی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ تاخیر کیوں ہو رہی ہے؟ مولانا صاحب کہتے ہیں یار ایک دن اور دینا چاہیے پی ٹی ایم۔ میں مولانا صاحب کی نیت پہ شک نہیں کر رہا، ٹھیک ہو گیا۔ مولانا صاحب بھی چاہتے ہیں، پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے، نون لیگ بھی چاہتی ہے، سب چاہتے ہیں کہ جتنا بھی براڈر کانسنسس ہو سکے ہو، ٹھیک ہے نا، اور اچھی بات ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بعد میں کوئی بولتا نہیں ہے، اور یہ بھی اچھی بات ہے کہ اتمام حجت بھی ہو جائے۔ لیکن یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ آگے جائے ایک دن؟ بھائی کیا ہوگا؟ آپ لوگوں نے تو بائیکاٹ کر دیا ہے، آپ لوگوں نے تو سیشن کا بھی بائیکاٹ کر دیا ہے، آپ لوگوں نے کہا ہے کہ ہمارے جو بندے ادھر گئے نا ان کے گھروں کا ہم گھراؤ کریں گے، کوئی نہ جائے، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ لوگوں نے تو اپنے بہت سارے بندے خیبر پختونخوا شفٹ کر دیے ہیں، وہاں آپ نے ان کو قید کر رکھا ہے، اور بعد میں یہ بھی پڑے گا کہ جب آ کے کوئی باہر لوگ کریں گے نا پریس کانفرنسز، اور وہ بتائیں گے کہ ہمیں تو انہوں نے قید کیا ہوا تھا اور حبس بجا میں رکھا ہوا تھا، اور لگے گی ہیبیس کارپس کی جو ہے نا وہ ایک پٹیشن، اور پھر ان کا کوئی سامنے آئے گا، اور پھر اس کی، کیونکہ یہ تو مسئلہ یہ ہے نا کالے بھونوں کا مسئلہ ہے۔ ہوئی تاخیر تو کچھ باعث تاخیر بھی تھا، آپ آتے تھے مگر کوئی اناگیر بھی تھا۔ مرزا غالب نے بالکل کیا زبردست بات کی ہے، ٹھیک ہو گیا نا۔ انہوں نے کہا ہے جناب کہ کیا اب تاخیر کا سبب کیا ہے؟ کوئی روکنے والا بھی تھا؟ کوئی کیا معاملہ کچھ تھا تو صحیح نا۔ مجھے یہ پی ٹی آئی کے سورسز سے پتہ چلا ہے، میں ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہو گیا نا، کہ کالے بھونوں پر امید لگائی ہوئی ہے۔ ہاں جی، ٹھیک ہو گیا نا، کو کالے بھونوں پر امید لگائی۔ میں دو وجوہات بیان کروں گا۔ کالے بھونوں پر امید لگائی، میں نے کہا یار اب کیا امید لگا رکھی ہے؟ وضاحت تو وہی ہے جو انہوں نے دے دی ہے، پھر دوسری وضاحت بھی انہوں نے دے دی ہے۔ ایک جب اجلاس، آپ سیاست کا گراف دیکھیں، مبینہ سیاست کا، کہ ایک وضاحت اس وقت آتی ہے جب پچھلا اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے،
टाइमिंग तो देखें, पूरी पूरी सियासत का। वो ठीक कहा है लोगों ने कि ज़रा सामने आओ, अगर सियासत का शौक है तो वहाँ से रिज़ाइन करो, जुब्बे उतारो और यहाँ ज़रा आओ ना, आपको पता चले, आपको दाल रोटी दाल का इसका भाव का पता चले और यहाँ पर आएँ और आप जो है ना, आप उसके बाद यहाँ पे सियासत करें और इलेक्शन लड़ें। सियासत का शौक है तो सियासत करो, यहाँ काले जुबे पहन के और यह हथौड़ा लेके ये तो सियासत नहीं करो ना मुबैना तौर पे। तो अब उसके बाद जनाब वो कह रहे, मैंने कहा यार क्या है आपको, क्या वो कहते हैं जी कुछ न कुछ है। मैंने कहा फिर भी यार बताएं तो सही, न कुछ क्या आप करेंगे, क्या वजाहतें तो जारी कर दी हैं, क्या पता कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें, क्या पता को फुल कोर्ट इस तरह का इजलास ये कर रहे हैं और बड़ी कोशिश हो रही है। ये और बात है कुछ। अच्छा बड़ी मज़े की बात बताऊं, उस वजाहत पर एक दफ़ा फिर चीफ जस्टिस साहब ने एक वजाहत मांग ली है कि ओरिजिनल फाइल के बगैर ये यहाँ पर चढ़ा कैसे है वेबसाइट पर। दूसरी वजाहत, पहली वजाहत के बाद भी उन्होंने चीफ जस्टिस साहब ने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार से फ़लाँ से जो वेब का इंचार्ज है उससे वो वजाहत मांगी, अब इसके बाद भी वजाहत मांगी। अब हालात तो ये हैं कि चीफ जस्टिस एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होता है, उस एडमिनिस्ट्रेटिव हेड को पता ही कोई नहीं है वो वेबसाइट पे चढ़ रही हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव हेड के कंट्रोल से रजिस्ट्रार बाहर निकल गया है, एडमिनिस्ट्रेटिव हेड के कंट्रोल से वो वेब वाला बंदा बाहर निकल गया। आपको फिर अभी भी कोई अंदाज़ा नहीं है, ठीक है ना। अब पिछली दफ़ा भी कहा गया कि जी उन्होंने वजाहत मांगी और अब भी कहा गया यही कि चीफ जस्टिस साहब ने वजाहत मांग ली है। तो कोई इतनी तकसीम तो है ना, कोई इतनी गड़बड़ तो है, कोई इतना यूथिया वायरस तो घुस गया है कि चीफ जस्टिस को नहीं पता, ऊपर से ही काम हो जाते हैं। यही वाले मामलात क्या हैं, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं ना। बंदा शरीफ हो तो उसको ऐसा नहीं, इसी वजह से कहता है ना मैं कादी साहब और हाफिज साहब कोई ज़्यादा ही शरीफ हैं। अब मैं और कुछ नहीं कहता, अदरवाइज़ वो साकिब नासूर और जनरल फैज़ वाला मामला होता ना तो फिर 2 मिनट में यूँ स्क्रू टाइट करके, ठीक है ना, वो साढ़े वारी शरीफ बन गया ने। अच्छा चले सॉरी ठीक है। अच्छा आगे फिर वो जो है ना वो करें और वो कहते हैं कि जनाब बात ये है कि अब इन्होंने कहा है कि कोई फुल कोर्ट बेंच कोई क्या पता आए, कोई बगावत हो जाए, ये यहाँ तक के अल्फाज इस्तेमाल किए गए, यहाँ तक। इसी वजह से वो कुछ थोड़ा सा खींच रहे हैं, भाई हम आपको टाइम दे रहे हैं, आप कोई आगे। इसी वजह से बहुत सारे लोग नाला हैं कि यार ये मंडे तक मामला गया ना और इन्होंने फिर कोई मसला ख़राब कर देना है, इन्होंने फिर कोई मामला गड़बड़ कर देना है, लिहाजा आज ही वो करें। फैसल वोडा ने भी जैसे कहा है कि जो करना है कर लो, तरमीम तो होगी, ठीक हो गया ना। ये अब और बात है, आप देखते हैं कि ये 2:30 बजे वाला जो इजलास है ये आगे जाता है या नहीं जाता, या जो मिसाल के तौर पे दूसरा कोई इजलास है वो 3 बजे वाला सेनेट का वो आगे जाता है कि नहीं जाता, 6 बजे वाला कौमी असम्बली का वो आगे जाता है या नहीं जाता। 25 तारीख के करीब लगना है ना इन लोगों ने किसी तरीके से, आप समझ आ गया आपको। अब मौलाना साहब को भी ये खदशा और PTI को कि यार ऐसा ना हो कि फिर कोई ऐसा मामला हो जाए, एक तरमीम में कोई ऐसे ही चक्कर निकल, आपको पता तो कोई नहीं चलता ना, कोई ऐसी शिक निकल आए, कोई ऐसी चीज़ निकल आए। बात ये है ना, ठीक, वैसे तो बहुत अच्छी बातें भी हैं, लोगों ने पूछी हैं और वाकई इस तरह की है, कोई ऐसी बात निकल आए कि कहीं कोई ऐसा मामला, कोई ऐसी पॉसिबिलिटी कि जहाँ पर वो कादी फैज़ साहब को कंटिन्यू करा दें, कहीं कोई इस तरह की कोई चक्कर हो, उनका कोई ये भी एक खदशा है ना। बहुत सारे खदशात हैं और वो सारे के सारा वो तकिया किए हुए हैं काले भोनों पर, और ख़ास तौर पे 8 काले भोनों पर। लोग पूछते हैं, आप पूछ रहे हैं भाई नकवी साहब इनको क्या है? ओ भाई इनकी बड़ी स्टेक लगी हुई है, सब कुछ स्टेक पे लगी हुई है, इनकी बड़े मुसीबत बनी हुई है काले भोनों की। मैं आपको बताऊं उसकी वजह यह है कि बहुत सारे काले भोनों को खदशा पड़ गया। पहले तो ये था ना, लोगों ने वो कैलकुलेटर निकाल के टिक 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 हिसाब किया हुआ, फलां इस तारीख को रिटायर हो रहा है, उससे अगले दिन मेरी बारी है, वो इस तारीख को पहले से जनाब जो हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट एलिवेट हो के आता है उसने वो हिसाब कर रखा होता है कि मेरी किस साल, किस महीने, किस दिन, किस तारीख को बारी आनी है चीफ जस्टिस बनने की। अब वो मामला तो हो गया ख़त्म। अब ये तरमीम जब हो जाती है तो अब ये 3 सीनियर मोस्ट से या 5 सीनियर मोस्ट से जब ये चुनेंगे तो वो मामला तो ख़त्म हो गया। वो तो फिर ये नहीं है कि एक सीनियर गया तो दूसरा सीनियर बैठ गया,
नहीं नहीं, अब तो मामला होगा चुनने वाला, और चुनने का अख्तियार भी पार्लियामेंट को मिल गया। अब समझ आ गई ना। तो बहुत सारों का बहुत कुछ स्टेक पे लगा है भाई। तो ये तड़पना समझ में आता है, ये बेचैनी समझ में आती है, ये ऊधम समझ में आता है, सब कुछ समझ में आती है। ठीक हो गया ना, वो सब कुछ कि बंदे को पता चलता है कि यार ये बेचैनी बेकरारी क्यों है। ये बेकरारी बेसबब नहीं है, इसके पीछे कुछ तो है। ठीक है ना। ये वो जैसे हमारे दोस्त नहीं कहते हसन अयूब साहब भाई, कि वो कहते हैं रावी चैन ही चैन लिख रहा है, रावी चैन लिख रहा है, यहाँ बेचैन हो गए हैं बहुत सारे लोग, यहाँ पे बड़े मसाइल पैदा हो गए हैं कि ये क्या है। अब वो तकिया कर रहे हैं, पीटीआई को लोग कहते हैं काले भोंड कुछ करेंगे, इसी वजह से उनको चाहिए जनाब आगे थोड़ा बढ़ा दें। दूसरा ये है कि खान साहब ने कहा इसी बहाने आते रहे ना मेरे पास, वो 5 आए हैं तो दूसरे 4 मिला के 9 आ जाएं, फिर मेरी मुलाकातों का सिलसिला भी जारी रहे। कल मैं देख रहा था पंजाब हुकूमत ने मज़ीद 4 दिन के लिए, 2 दिन के लिए मज़ीद वो 2 के 4 दिन के लिए मुलाकातों का सिलसिला बंद कर दिया। भाई इसको करवा रहे हो, बाकी बेचारों का क्या कसूर है? ये कुक्कड़ और बकरे खा रहा है तो बाकी दाल साग खा रहे हैं, उनका क्या कसूर है? उनको भी ये, इनको जितने डॉक्टर चेकअप के लिए करने आते हैं चेकअप, तो उनको बाकी सारे कैदियों को भी जाते हैं, उनको भी जाना चाहिए। ये चुकंदर के और कोकोनट के जूस पी रहा है और बाकियों को तो साफ पानी मुयसर नहीं होता जेल। भाई मुझे पता है जेलों के हालात का, ठीक हो गया ना, जेलों के हालात का मुझे पता है, खैबर पख्तूनख्वा की जेलों के भी हालात का मुझे पता है। मुझसे आप इस तरह की बातें ना उगलवाएं। तो मुझे पता है कि इनके पास, बेचारों के पास, बाकियों के पास तो पंखे नहीं होते, पंखों तक नहीं होते। अब अभी कोई आया तो मरियम नवाज साहबा ने भी कुछ न कुछ उनको फैसिलिटेट किया है और जेलों को और कुछ खाना उनका इम्प्रूव किया है। वो तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जेलों की तो बहुत बुरी हालत है। ये जहाँ पर 10 बंदों की जगह है उसमें 400 बंदे रह रहे होते हैं। तो ये इस तरीके से तो नहीं है। इधर से बहुत आप अगर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स देखें तो वो तो आप मीट नहीं कर पा रहे, और ये चीते की तरह दौड़ रहा है और इसको बैरकें भी मिली हुई हैं, एक्सरसाइज मशीनें भी मिली हुई हैं और चुकंदर और कोकोनट की जूस भी पी रहा है। तो फिर तो अब आप देखें, वो कहते हैं हम इसी तरह से करते रहें। ठीक है ना। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।